کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نبوت سے پہلے کیا وہ ان کا مذہب جوئش تھا یا وہ کیا تھی؟ Sallallahu is concerned that before the age of 40 when he got the Nabuwat, what was his religion? Was he a Jew? No, he was not a Jew. He was not even not a Christian. But as we say, as the Prophet said, that in the Sahih Hadith, that every child is born in Din al-Fitr. Din al-Fitr means he is born as a Muslim. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक से यकीनन मुश्किल सवाल किए जाते हैं। कभी मकसद सीखना तो कभी दीन में नकाइस निकालना होता है। डॉक्टर जाकिर नाइक आज से 10 साल पहले 2012 में पाकिस्तान में तशरीफ़ लाए तो मशहूर मारूफ एंकर और मेज़बान डॉक्टर शाहिद मसूद ने ARY पर उनका मशहूर ज़माना इंटरव्यू किया। उसमें जहां डॉक्टर जाकिर नाइक से कई अहम सवाल किए गए, वहीं अहम और मुश्किल और दिलचस्प सवाल आज हम आपके सामने रखेंगे। याद रखिए कि ये सवाल इंतहाई अहम होने के साथ साथ बहुत हसास भी हैं, लिहाजा इस वीडियो में पेश किए गए पैगाम को मुकम्मल तौर पर समझिए, इससे पहले कि कम मालूमात के साथ आप में बतौर मुसलमान गुमराही पैदा होने का इम्कान बढ़ जाए। डॉक्टर जाकिर नाइक से डॉक्टर शाहिद मसूद की मौजूदगी में पूछा गया कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नबुव्वत 40 साल की उम्र में नासिल हुई। अगर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया को दीन इस्लाम की जानिब राग़िब करने का आगाज़ नबुव्वत के बाद किया, तो इससे पहले की ज़िंदगी के 40 साल तक आप किस मज़हब के पैरोकार थे? चूँकि तारीख़ में बताया जाता है कि इससे पहले यहूदियत और ईसाईयत आम थी, लिहाजा बहुत से लोग ये समझते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत से पहले नाउज़ुबिल्लाह ईसाईयत या यहूदियत पर अमल करते थे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने भी इसकी वजाहत पेश की थी। आइए आपको दिखाते हैं कि सवाल करने वाले ने क्या पूछा, जिस पर प्रोग्राम के मेज़बान डॉक्टर शाहिद मसूद की आंखें भी खुली रह गईं और वो पुकार उठे थे कि ये सवाल बहुत अहम और दिलचस्प है। यहाँ पे जिस मुल्क में हम रहते हैं, कभी कई जूश हैं, कई ऐसे हैं, उन्होंने मुझसे भी एक सवाल पूछा है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबूवत से पहले क्या वो उनका मजहब जूश था या वो क्या थी? As far as the religion of डॉक्टर जाकिर नाइक ने जवाब में कहा कि इंतहाई अहम सवाल है। अक्सर पूछा जाता है कि 40 साल में नबुव्वत नाजिल हुई, तो इससे पहले हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या यहूदी थे नाउज़ुबिल्लाह या ईसाई थे नाउज़ुबिल्लाह? डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ऐसा कुछ नहीं। नबुव्वत नाजिल होने के पहले 40 साल में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ना तो ईसाईयत पर अमल करते थे और ना ही यहूदियत पर। साथ ही डॉक्टर जाकिर नाइक ने यह भी कहा कि हदीस से वाज़ेह होता है कि हर इंसान जो पैदा होता है वो दीन फितरत के साथ पैदा होता है, यानी पैदा होने वाला हर इंसान मुसलमान होता है। बाद में उसके वालिदैन, माहौल, स्कूल और दीगर अवामिल उसके मज़हब को तय करते हैं। और कुछ लोग आग की पूजा में होते हैं, कुछ बुतों की, और भटक जाते हैं। दरअसल सब इंसान मुसलमान पैदा होते हैं। Sallallahu is concerned that before the age of 40 when he got the Nabuwat, what was his religion? Was he a Jew? No, he was not a Jew. He was not even not a Christian. But as we say, as the Prophet said, that in the Sahih Hadith, that every child is born in Din al-Fitr. Din al-Fitr means he is born as a Muslim. Every child when he is born. इस मौके पर डॉक्टर जाकिर नाइक ये बात बोल रहे थे तो उस वक्त मेज़बान डॉक्टर शाहिद मसूद, जो खुद भी मुसलमान हैं, उन्होंने सवाल किया कि यानी ये वाज़े कर दीजिए कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इर्द गिर्द के लोग बुतों की पूजा कर रहे थे, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुतों की पूजा नहीं की और वो इस जानिब नहीं गए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ऐसा कभी नहीं हुआ, बल्कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब नबुव्वत नाजिल हुई तो उससे पहले कि 40 बरस की उम्र में जब वह एक आम इंसान के तौर पर दुनिया में मौजूद थे, बज़ाहिर इस मौके पर भी उनकी शोहरत नेक इंसान की थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादिक और अमीन नबुव्वत नाजिल होने से पहले करार दिया गया, क्योंकि वो बहुत इज्जत और मकाम रखते थे बतौर आम आदमी के भी। वो कभी उन्होंने बुतों की वो नहीं गए उस तरफ, उन्होंने कोई ऐसा नहीं. He was always known as Al-Amin. So even those who became his enemy later on, they believed that he was the most honored person, he was the most kind person. He was given the title Al-Amin. As-Sadiq, various titles he was given. So if you analyze, Allah subhanahu wa ta'ala, he had chosen him. हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब नबी बने थे
اس سے پہلے بھی وہ مسلمان ہی تھے۔ لیکن دوستو آپ کو احساس ہو رہا ہوگا کہ یہ جواب کچھ حد تک ادھورا محسوس ہو رہا ہوگا۔ یہی وجہ تھی کہ ڈاکٹر ذاکر نائک نے بھی اس پروگرام کو دیکھتے ہوئے اور پاکستان کے ماحول کو دیکھتے ہوئے زیادہ گفتگو کرنا مناسب نہ سمجھی۔ یہی وجہ تھی کہ ان سے پروگرام کے 10 برس بعد سوال کیا گیا تو انہوں نے کھل کر جواب دیا۔ اس موقع پر یہ سوال کیا گیا تھا کہ کیا نبی سے پہلے آنے والے سب پیغمبر مسلمان تھے یا ان کا مذہب کچھ اور تھا؟ جیسا اکثر ذہن میں سوال آتا ہوگا کہ حضرت عیسیٰ کا مذہب کیا تھا؟ ڈاکٹر ذاکر نائک بتاتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ کا مذہب بھی دین اسلام تھا۔ یعنی کیا حضرت عیسیٰ عیسائی تھے؟ لفظ عیسائی بائبل میں موجود ہی نہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک بتاتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے آنے والے پیغمبر بھی مسلمان تھے۔ All the messengers that came before Prophet Muhammad, peace be upon him, they were Muslim. What is the definition of the word Muslim? ڈاکٹر ذاکر نائک کہتے ہیں کہ قرآن پاک کی سورہ آل عمران میں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ حضرت ابراہیم یہودی نہیں تھے، نہ ہی وہ عیسائی تھے، بلکہ وہ مسلمان تھے، جبکہ حضرت ابراہیم کے بہت بعد حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے اور انہوں نے اپنی عمر کے 40ویں سال میں جا کر نبوت کا اعلان کیا۔ بے شک یہ سب اللہ کے حکم پر ہوا۔ اسی طرح سے اللہ تعالیٰ سورہ آل عمران چیپٹر 3 آیت 54 میں فرماتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ عیسائی نہیں تھے بلکہ وہ مسلمان تھے۔ Al-Imran, chapter number 3, verse number 67, that Abraham prophet, peace be upon him, he was not a Jew or a Christian, but he was a Muslim. Allah says in the Quran in Surah Imran chapter 3 verse number 54 that Isa alayhi salam, Jesus peace be upon him, he was a Muslim. So all the messengers of Almighty God, they submitted their will. ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس انتہائی اہم اور حساس معاملے پر تبصرہ کرتے ہوئے یہ بھی کہا کہ اس حوالے سے بہت بڑی غلط فہمی جو اکثر مسلمانوں میں پائی جاتی ہے، غیر مسلم تو اس کے شکار ہیں ہی، اور وہ غلط فہمی یہ ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دین اسلام کی بنیاد رکھی، یعنی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دین اسلام کے بانی ہیں، جبکہ ایسا ہرگز نہیں ہے۔ دین اسلام اس دن ہی بن گیا تھا جس دن یہ دنیا بنائی گئی تھی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دین اسلام کو آ کر مکمل کیا اللہ کے حکم سے، اور اس کا واضح ثبوت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جانب سے آخری خطبہ حج ہے۔ لہٰذا اگر غور کیا جائے تو یہ سوال بنتا ہی نہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے کے پیغمبروں کا مذہب کیا تھا، یا پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اپنا مذہب نبوت سے پہلے کیا تھا۔ وہ پیدا ہی مسلمان ہوئے اور ہر پیدا ہونے والا انسان مسلمان ہی ہوتا ہے۔ یاد رکھے کہ دماغ میں وسوسے آنا حیرت ناک نہیں، کسی بھی انسان کو وسوسے آ سکتے ہیں۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ کو لے کر اکثر ملحد یا غیر مسلم لوگ، بالخصوص وہ افراد جو اسلام کو پھیلتا نہیں دیکھنا چاہتے، جان بوجھ کر ایسے سوال پیدا کرتے ہیں اور انہیں یوٹیوب دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں تاکہ اسلام سے متعلق گمراہی پھیلے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان مبارک سے متعلق نئی نسل کے ذہنوں میں سوالات پیدا ہونے لگیں، اور ان چبھنے والے سوال کا جواب نہیں ملے گا تو غیر مسلم اور ملحدین کو لگتا ہے کہ بہت سے مسلمان بھی اسلام سے دور ہونے لگ جائیں گے، اور وہ جان بوجھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ سے متعلق سوالات اٹھاتے ہیں۔ مثلاً یہ بھی سوال کیا جاتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لکھنا پڑھنا نہیں آتا تھا، پھر ان پر وحی نازل ہونا، ان کی جانب سے قرآن پاک کی آیات کو لکھوانا، یہ سب کیسے ہوا؟ اس پر بھی ڈاکٹر ذاکر نائک کا ایک تفصیلی بیان موجود ہے۔ لہٰذا اس ویڈیو کے آخر میں دیکھنے والوں کو پیغام دینا چاہتے ہیں کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات سے متعلق آپ کے ذہنوں میں وسوسے ڈالنے کے لیے جان بوجھ کر آپ کے سامنے اکثر و بیشتر ایسے سوالات آتے رہیں گے۔ ایسے سوالات کو یکسر نظر انداز کریں اور ان پر ڈاکٹر ذاکر نائک کی تفصیل اور بیان ہے، اور دیگر دین اسلام کے مستند علماء کے بیانات ہیں، ان کی روشنی میں فیصلہ کریں۔